अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आज हमारा दूसरा प्रोग्राम है और हम कोशिश करेंगे कि जो हमारा फॉर्मेट है उसके मुताबिक हम इंशाल्लाह वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन सूरत फातिहा की जो हम कर रहे हैं और उसके साथ हम तफसीर करते रहें। लास्ट प्रोग्राम में हमने पूरे प्रोग्राम में सूरत फातिहा की फ़जीलत बयान की थी, लेकिन आप यकीन करें कि फिर भी दिल नहीं भरा, उसका हक़ अदा नहीं हुआ। लेकिन फिर भी क्योंकि हमारे पास वक्त की कमी होती है तो हम कोशिश करेंगे कि हम अपने वक्त के मुताबिक जितना ज़्यादा से ज़्यादा इल्म ले सकते हैं वो लेते रहें। तो आज हम शुरू करते हैं सबसे पहले तो वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन से। हमारा फॉर्मेट पे ये होगा कि हम एक आयत का लफ्ज़ी तर्जुमा करेंगे और उसके साथ ही इंशाल्लाह उसकी तफसीर भी बयान करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसके बारे में हमने लास्ट प्रोग्राम में इसकी तफसीर कर ली थी। तो अलहम्द, आप लोगों के पास जो भी मुसहफ़ होगा, जो भी आपने उसमें उर्दू का तर्जुमा लिखा हुआ है, उसमें आप ये देखिए कि उसमें अलहम्द के साथ जो नीचे लिखा होता है उसका मतलब है सब तारीफ़ें, तमाम की तमाम तारीफ़। लेकिन आप बिलीव करें कि ये लफ्ज़ जो है ना, ये उसका हक़ अदा नहीं करता। इंशाल्लाह वो मैं आपको तफसीर में बताऊंगी। आप अलहम्द के साथ तारीफ़ प्लस उसके साथ आप शुक्र लिख, तमाम की तमाम तारीफ़ें और तमाम के तमाम शुक्र लिल्लाही। ली जो है वो आप एक दफ़ा याद कर लेंगे तो पूरे कुरान में जहाँ भी आएगा तो आपको मुश्किल नहीं होगा। ली का मतलब होता है लिए, और अल्लाह, अल्लाह के लिए। रब, जो रब है। अल आलमीन, तमाम जहानों का। इसमें आप देखिए कि अलहम्द से भी पहले अलिफ लाम था और अल आलमीन से भी पहले अलिफ लाम है। और अरबी ज़ुबान में ये होता है कि जो अलिफ लाम है वो किसी भी नकरा को मारफा करने के लिए, मीन्स कि किसी आम चीज़ को ख़ास करने के लिए इस्तेमाल होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कहते हो जैसे जैसे बुक है कोई, तो कोई भी बुक है, राइट? और जब आप उसको द बुक कहेंगे तो उसका मतलब होगा कि कोई ख़ास बुक की आप बात कर रहे हैं। यहाँ भी जो अलहम्द है और अल आलमीन है, ये दोनों जगह पे जो अलिफ लाम है वो किसी नकरा को मारफा करने के लिए इस्तेमाल होता है। और जो या नून है आखिर में, वो जमा के लिए है। ये आप थोड़ी देर आप इसी तरह से बार बार सुनते रहेंगे, अपने नोट्स अपने साथ साथ बनाते रहें। आप यकीन करें कि एक पारे के बाद, मैं अपने स्टूडेंट को भी यही कहती हूँ कि इंशाल्लाह एक पारे के बाद आप खुद से तर्जमा, आपके पास लिखा हुआ नहीं होगा ना, आप फिर भी करने के काबिल हो। और इसके अल आलमीन में तमाम जहानों का रब। और अब आलम जो है इसका कोई वाहिद नहीं है, इट्स सिर्फ आलम जो है वो उसमें जमा है। और आप सोचिए कि आलम की भी जमा आलमीन आ जाती। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम की तमाम तारीफ़ें, तमाम के तमाम शुक्र अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए हैं। जब हम ये कलमा अदा करते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि ये कलमा इतना भारी है कि ज़मीन और आसमान के दरमियान में जितनी खला है वो उसको भर देता है, और फिर मैज़ान पे सबसे भारी है और अल्लाह सुब्हाना ताला को सबसे ज़्यादा अजीज़ है। आखिर इस कलमे में क्या बात है? देखिए हम कितनी दफ़ा पढ़ते हैं, अब नमाज के बाद भी 33 टाइम्स तो हम पढ़ते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इधर फिर उधर पर अगर तस्बीह पकड़ी हुई है तो तब भी हम पढ़ते जाते हैं, लेकिन ये कलमा हमारे दिल से नहीं निकलता क्योंकि हमें इसका पता ही नहीं कि इसका मतलब क्या है। अल्हम्द वो शुक्र है। आपको मैं एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ कि जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने किसी की मदद की, आपको पता चला कि किसी के घर में खाना नहीं है, उसके बच्चे हैं छोटे छोटे और उनके घर में खाने की चीज़ें नहीं हैं, और आप उनको कहते हैं कि जी आज से आपके घर में खाना मेरे घर से आया करेगा और आपने फिक्र नहीं कर। या किसी बच्चे की फ़ीस नहीं थी और आपने उसकी फ़ीस अदा कर, या किसी का बच्चा बीमार था, वो हॉस्पिटल में था, आपने जाके उसका बिल दे दिया। कैन यू इमेजिन कि उस वक़्त उसके पेरेंट्स जब आपके सामने खड़े होते हैं तो किस अंदाज से आपका शुक्र अदा करते। या आप थोड़ा सा दूसरी तरफ ले जाए कि आप सोचें कि अल्लाह ना करे कि कभी हमें ज़रूरत पड़ी हो, कि हमें किसी की ज़रूरत है और हमारे पास पैसे नहीं हैं, हमने बच्चे की फ़ीस देनी है और कोई आके हमें वो फ़ीस बच्चे की हमारी पे कर देता है, तो हम किस अंदाज से उसका शुक्र अदा करते। हमारी आंखों में जो उसके लिए इज्जत होती है, जो हमारी पूरी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज उससे उसके सामने जिस तरह से हम खड़े होते हैं, और ये ना सिर्फ ओनली उस टाइम पे, ज़िंदगी में जब भी उसको मिलेंगे, हम कहीं भी दूर बैठे हुए हम भाग के जाते हैं और उनको जाके मिलते हैं।
کہ उन्होंने उस वक्त हमारी मदद, और ये तो अल्लाह सुब्हाना ताला है। अल्लाह सुब्हाना ताला के देखें कि उनकी नेमतों का एहसास ये कि अल्लाह सुब्हाना ताला मुझे तो पता ही नहीं कि आपने मेरे पे कितनी नेमतें की हुई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ये बात अल्लाह सुब्हाना ताला को इतनी पसंद आई कि उन्होंने कुरान में मेंशन कर दिया कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ अल्लाह, मैं तेरा शुक्र कैसे अदा करूं कि मुझे यही नहीं पता कि तेरी नेमतें मेरे पे कितनी हैं। किस किस नेमत का मैं तेरा शुक्र अदा करूं। अल्लाह सुब्हाना ताला को उनकी यही अदा पसंद आ गई। अब देखिए कि हमारी छोटी छोटी नेमतों से लेके हमारा सांस लेना, हमारा देखना, हमारा बात करना, हमारी औलाद, हमारा कारोबार, हमारा सब कुछ, ये तो बिल्कुल छोटी छोटी बातें मैं आपको बता रही हूँ। आप अपने अराउंड देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमतों के कितनी बेशुमार उसकी रहमत, और हम कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला अब सब का सब शुक्र आपके, इतने करम आपने मेरे ऊपर। अब जब भी आप ये लफ्ज़ पढ़ेंगे ना तो आप अपने दिल से इसको फील करना कि ये अल्हम्द का मतलब क्या है। देन हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कि हमद किसकी है, शुक्र किसका है, अल्लाह सुब्हाना ताला का। अल्लाह जो है ना वो अल्लाह सुब्हाना ताला का ज़ाती नाम है। तो इस तरह जैसे रहमान है, रहीम है, अल मालिकुल कुद्दूस है, ये सारे नाम जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला के सिफाती नाम है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला का ज़ाती नाम है। और फिर साथ ही अल्लाह ताला अपना एक दूसरे नाम को लेके आते हैं, कहते हैं रब है, रब्बुल आलमीन। अब रब को समझने के लिए देखिए हम कितनी दफ़ा ये पढ़ते हैं। अब एक दफ़ा आप अगर रब को समझ आएंगे ना तो आपको, मैं अगर ये कहूँ तो ये छोटी बात नहीं होगी कि आपको पूरे दिन की समझ आ जाए। रब कौन है, खालिक है, मालिक है और मुदब्बिर है। आप ये एक दफ़ा ये चीज़ को याद कर लेंगे ना तो जहाँ जहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला का नाम आएगा आपके माइंड में एकदम से ये चीज़ आ जाएगी कि वो मेरा खालिक भी है, वो मेरा मालिक भी है, वो मेरा मुदब्बिर भी है। पैदा किसने किया है हमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने। अब मेरी माँ ने मुझे पैदा किया है तो वो मेरी माँ ही मेरी मालिक है ना जैसे, और जो हम सबको पैदा करने वाला है वो हमारा मालिक है, वो हमारा खालिक है। और मालिक अगर आप लेते हैं तो उसका ऑपोजिट क्या होगा, उसका ऑपोजिट है गुलाम। हमने क्योंकि गुलाम देखे नहीं है ना, हमें पता ही नहीं कि गुलाम कौन होते हैं, हमें ये पता ही नहीं कि हमारा मालिक कौन है। अगर आपको देखें मालिक का ऑपोजिट कौन है, मालिक का ऑपोजिट होता है गुलाम। और गुलाम का क्योंकि हमें पता नहीं है, हमने कभी गुलाम देखे नहीं हैं, तो हमें पता ही नहीं लगता कि गुलाम की ज़िंदगी क्या थी अपने मालिक के आगे। आपको पता है कि जो गुलाम होता है ना उसकी पूरी ज़िंदगी उसके मालिक के हाथ में, उसका सोना, उसका जागना, यहाँ तक कि वो जो अगर कमाता भी है तो वो अपने मालिक को ला के दे, उसकी अपनी कोई से नहीं होती। आपको एक छोटी सी एग्जांपल से समझाती हूँ, आई होप आपको ये भी अंडरस्टैंडिंग में आसान हो जाएगा। कि आजकल के आप देख लेना, जैसे हम नौकर रखते, हालांकि ये नौकर वैसे नौकर नहीं है जैसे गुलाम होते। अब आपने काम पे जाना, आप अपने नौकर को कहती हैं कि जी अपने घर में सफाई कर देना, रात को मेरे मेहमानों ने आना है और एक खाना बना देना। रात को जब आप वापस आते हो आप देखते हो कि पूरा घर गंदा पड़ा हुआ है उसी तरह से, और खाना भी नहीं पका हुआ। और आप अपने नौकर को देखते हो तो वो थका हुआ बैठा हुआ है, आके अभी बैठा ही है लेकिन वो थका हुआ है। आप एकदम से घबरा के उसको कहते हो कि ये तुमने क्या किया, मेरे मेहमान आने वाले हैं। तो वो कहते हैं बाजी आज इतना आपका गिराज गंदा था, मैंने सोचा कि चले आपका पहले गिराज साफ कर देती हूँ पूरे का पूरा, ये काम तो मैं बाद में भी कर। आप क्या कहेंगे? अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा है ना, तो हम भी ये करते हैं कि हम काम तो कर रहे हैं, सोए तो नहीं पड़े हुए ना, पूरा दिन दुनिया में काम कर, पूरा दिन इधर उधर भागते रहते हैं, सोए तो नहीं पड़े, राइट। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला हमसे चाहते क्या हैं, उनका हुक्म क्या है, इसके बारे में हमें ये पता कैसे चलेगा? जब तक हम कुरान नहीं समझेंगे हम इस बात को कैसे समझ सकते? और वो रब भी कौन है? जो आलमीन का रब है। अब देखिए मैंने जैसे कहा कि आलम की कोई वाहिद नहीं है, आलम इटसेल्फ ही जमा है। और इतने आलमीन उसके बारे में कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने 10,000 आलम बनाए। अब देखिए इंसानों का आलम, जिन्नों का आलम, फरिश्तों का आलम, बर्ड्स का आलम, चूंटियों का आलम, यू नेम इट, और इतने आलम है इस दुनिया में। और अल्लाह सुब्हाना ताला हर एक का रब है। हम किसी के बारे में सुनते हैं ना कि वो इतने अमीर, इतने अल्लाह ताला ने उन पे रहमतें की हुई हैं, इतना बड़ा कारोबार है, तो एकदम से हम मरगूब हो जाते हैं। और अगर हमें कहीं से इनविटेशन आ जाए ऐसे लोगों का तो और भी ज़रा होता है कि जी वो तो इतने बड़े मुल्क के पॉलिटिशियंस हो, ये वो, हमें तो वहाँ पे बुलाया, हम किस तरह से होता है, बंदा किस तरह से सोचता है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कि मैं रब हूँ, आलमीन का रब हूँ। एक रोब आता है ना अंदर हमारा। और इसके साथ ही अल्लाह सुब्हाना ताला अपनी एक और सिफ़त बयान करते हैं कि डरो नहीं,
मैं रब हूँ, मैं मालिक हूँ, मैं आलमीन का भी मालिक हूँ, लेकिन मैं रहमान भी हूँ और मैं रहीम भी हूँ। सुभान अल्लाह। और अब देखिए, एक अल्लाह सुभान तआला से रहमान कह देते तो काफ़ी। अब दोनों का मादा एक है, रा हा मीम, दोनों का, जो माँ का रहम होता है ना जिसमें बच्चा होता है, ये उसका उसका रूट वर्ड जो है ना वो उधर से ही है। रहमान जो है उसमें शिद्दत है, उसकी रहमत में शिद्दत है, और रहीम जो है ना वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की मुसलसल रहमत को कहते हैं। अब इसकी एग्जांपल मैं आपको दोनों नामों से दे देती हूँ कि जैसे आप फॉर एग्जांपल हम टीवी में देखते हैं कि कहीं पे ज़लज़ला आया, वहाँ पे लोग बड़े परेशान हैं, लोगों के हालात ख़राब हो गए, घर लुट गए, कारोबार लुट गए, उनके पास सोने की जगह नहीं है, तो एकदम से एक जज्बा उठता है, हम फ़ौरन सामान इकट्ठा करते हैं, कंटेनर भेजते हैं। लोग यहाँ तक कि बच्चों की अगर शादी के जहेज इकट्ठे किए होते हैं वो भी भेज देते हैं। लेकिन क्या होता है, थोड़ी देर के बाद वो जज्बा सो जाता है। हालांकि वो लोग ऐसा नहीं कि वो सेटल हो गए उसके बाद, लेकिन हमारा वो जज्बा कम हो और वो एक शिद्दत वैसे नहीं रहती है। लेकिन अल्लाह ताला जब रहीम का लफ्ज़ साथ लाते हैं कि वो जोश भी रहता है और वो मुसलसल भी, अल्लाह सुब्हान ताला उसी तरह से इंसान के साथ मोहब्बत। आइए हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, इंशाल्लाह उसके बाद वापस आते हैं और इंशाल्लाह हम अपनी सूरत आज मुकम्मल करने की कोशिश। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी। हम कर रहे हैं सूरत फातिहा का तर्जुमा तफसीर। अभी हम बात कर रहे थे अर्रहमान और अर्रहीम पर, और जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी ये सिफ़त बयान कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि मैं रहमान हूँ, रहीम हूँ, लेकिन मैं मालिक यौमिद्दीन भी हूँ। मालिकी मालिक हूँ, यौमिद्दीन, यौम दिन, अद्दीन बदले के दिन का। ये एक नया लफ्ज़ होगा जो आप याद अगर कर लेंगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी, क्योंकि पूरी सूरत फातिहा में ये एक नया लफ्ज़ है बस, बाकी सारे उर्दू के लफ्ज़ हैं। और इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला जो कह रहे हैं ना कि मैं मालिक हूँ, देखें ये दिन जो है ये बड़ा डर वाला दिन, और अल्लाह ताला हमें डरा रहे हैं यहाँ पे कि उस दिन का भी मालिक मैं हूँ, जिस दिन तुम अपना हिसाब किताब लेके आओगे। देखो किसी के साथ जुल्म ना करना, देखो किसी के साथ ज्यादती ना करना। उस दिन अल्लाह ताला कहते हैं यौमा यक़ूमुर रूहु वल मलाइकातु सफ़्फ़ा ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाला सवाबा ज़ालिकल यौमुल हक़। ये हक दिन है, ये हो के रहने वाला दिन है। हमें यकीन है इस दिन के ऊपर ना कि ये बदले का दिन होगा, और अल्लाह का शुक्र है कि उस दिन हमारा मालिक अल्लाह सुब्हानहू तआला होगा जो रहमान और रहीम भी है। लेकिन फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ये भी कहते हैं कि यौमा यंजुरुल मरउ मा क़द्दमत यदाहु व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, कि कहेगा कि काश मैं मट्टी हो जाता, कि मेरा आज ये दिन ही ना आता। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला इधर हमें ये बार बार, जो हम एक दिन में 19 टाइम्स हम सूरत फातिहा सिर्फ अपनी नमाज में पढ़ते हैं, और अल्लाह ताला से बार बार हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें पता है कि आप हमारे रब हैं, हम आपके ग़ुलाम हैं, फिर हम कैसे भूल जाते हैं। फिर इसके बाद हम कहते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्या का मतलब होता है सिर्फ, सिर्फ तेरी, सिर्फ का तेरी ही, नअबुदु हम इबादत करते हैं, वा और इया सिर्फ का तेरी, नस्ताइन हम मदद मांगते हैं। देखिए इसमें एक बात बहुत गौर करने वाली है कि नाबुदू जो है ना, हम जैसे तर्जुमा करते हैं तो हम कहते हैं कि हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। ये जब शुरू में नून आ जाता है ना तो इसको फेल मुदारे कहते हैं। अभी अगर आपको नहीं भी समझ आएगी तो आप गुजार दीजिएगा। इसमें दो ज़माने पाए जाते हैं, एक अभी का ज़माना और एक आने वाला ज़माना। तो इसमें हम क्या कह रहे हैं कि ए अल्लाह, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तेरी ही इबादत करते रहेंगे। और फिर इय्याका नस्ताइन, और हम सिर्फ तुझसे मदद मांगते हैं और सिर्फ तुझसे ही मदद मांगते रहेंगे। और नाबुदू में देखिए, अगर ये ऐसे भी आ सकता था कि नाबुदू व नस्ताइन, कि हम तुझसे मदद मांगते हैं और तुझसे तेरी इबादत करते हैं और तुझसे मदद मांगते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक सेंटेंस में 2 मरतबा इय्या का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, सिर्फ तेरी ही इबादत। अब इबादत क्या है, फिर से वो आप देखिए कि इबादत का रूट वर्ड जो है ना ऐन बा दाल है, अबद। अब कौन होता है? अब बंदे को कहते हैं। बंदा कौन है? बंदा गुलाम है। तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहते हैं कि अल्लाह, ये अहद है जो एक बंदा अपने अल्लाह से करता है। आपको पता है सूरत फातिहा में अल्लाह सुब्हानहू तआला हर आयत पे खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला जवाब देते हैं। जब बंदा कहता है ना कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की। फिर वो कहता है अर्रहमान अर्रहीम, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। फिर वो कहता है मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की।
اور پھر جب وہ یہ کہتا ہے نا کہ ایاک نعبدو و ایاک نستعین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان آدھا آدھا ہے، اب جو وہ مجھ سے مانگے گا میں اس کو دوں گا۔ تو نیکسٹ میں بندہ کہتا ہے کہ اہدنا الصراط، تو پھر ہمیں ہدایت کیوں نہیں ملتی؟ ہم بھی تو یہ پڑھتے ہیں روز، ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم عبد کیسے ہیں، ہم بندے کیسے ہیں، ہم غلام کیسے، ہم کرتے کیا ہیں اور کیا کرنا چاہیے۔ اب دیکھیے قرآن میں آتا ہے نا، بہت دفعہ لوگ آپ کو یہ کہیں گے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ دین میں واقعی زبردستی نہیں ہے۔ جب تک آپ مسلمان کے اندر نہیں آ جاتے، جب تک آپ کلمہ نہیں پڑھ لیتے، آپ پہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ اب آپ کی اگزامپل میں آپ کو دیتی ہوں، آپ اس سے سمجھیے کہ اب آپ ایک اپلیکیشن بھرتے ہیں، اب اپنی مرضی سے جاتے ہیں، آپ ایک جاب پہ جاتے ہیں، آپ اپلیکیشن بھرتے ہیں، جاب والے آپ کو بلاتے ہیں، آپ کو ہائر کر لیتے ہیں۔ کل کو اگر آپ کوئی کام نہیں کرتے تو جاب والے آپ سے ہی پوچھیں گے نا کہ آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا۔ وہ آپ کے گھر میں فون کر کے آپ کی بیٹی سے تو نہیں پوچھیں گے کہ وہ کام آپ نے کیوں نہیں کیا، کیونکہ آپ نے وہاں پہ لا الہ الا اللہ بھرا ہے، آپ کا کمٹمنٹ ہے، آپ کا عہد ہے وہاں سے۔ اسی طرح سے جس طرح سے ہر مسلمان نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے لا الہ الا اللہ کی اپلیکیشن بھری ہے، تو کویسچن بھی تو ہمارے سے ہوگا نا، عبد بھی تو ہم اللہ تعالیٰ کے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے تو یہ جاننا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے چاہتے کیا ہیں۔ ہم وہ تو نہیں بن رہے کہ جو سارا دن تھک کے گراج صاف کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور مالک کو تو کچھ اور چاہیے تھا، اور چاہیے کیا تھا وہ دیکھنے کے لیے ہی تو ہمیں قرآن سمجھنا پڑے گا۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں بار بار جب یہ کہتے ہیں نا کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہے کوئی سیکھنے والا، یہ بہت آسان ہے۔ اب ہم نے عہد کرنا ہے آج انشاءاللہ کہ ہم پوری، جیسے ہم نے سورۃ فاتحہ سے شروع کیا ہے نا، اسی طرح سے ہم سورۃ ناس تک جائیں گے۔ ہم اس بات کو سمجھیں گے کہ ہمارے رب کو ہم سے کیا چاہیے، اور بہت آسان ہے۔ جب اس راستے پہ چلیں گے نا تو آپ کو تب پتہ چلے گا کہ ہر راستہ ہی پھولوں کا راستہ ہے، آسانیوں کا راستہ ہے، نعمتوں کا راستہ ہے، سکون کا راستہ ہے، سکینت کا راستہ، الحمدللہ۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے جب یہ عہد کرتے ہیں کہ اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کریں گے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تیرے سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ اب مدد بھی دیکھیں، اب کیا ہم انسان سے مدد نہ مانگے؟ مدد مانگے، لیکن آپ صرف یہ دیکھیں کہ ہم جو ہمارے اسباب کے دائرے میں، جو انسان، دیکھیں ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ہم مدد مانگتے ہیں نا، وہ ہمارا علاج کرتے ہیں، تو کیا ڈاکٹر ہمیں زندگی دے سکتے ہیں؟ جیسے رزق اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، بارش اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، ہر وہ چیز جو غائب کی ہے، ہر وہ چیز جو انسان کے اپنے اختیار سے باہر ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، اس میں ہم جب مدد مانگیں گے انسان سے تو وہ شرک ہو جائے گا۔ ہم کیا کرتے ہیں، آپ نے یہ سنا ہوگا کہ فلاں کے گھر میں بچہ پیدا نہیں ہوتا تو انہوں نے کہا اللہ نہ کرے ویسے کسی کے ساتھ ایسے ہو، لیکن ہوتا ہے نا، تو وہاں فلاں دربار میں چلے جاؤ یا فلاں کے پاس چلے جاؤ، وہ آپ کو تعویذ دے گا یا وہ کرے گا آپ کی اولاد پیدا ہو جائے۔ تو یہ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ اب اتنا چھوٹا، اتنا کہتے ہیں نا معمولی فرق ہے۔ اب دیکھیے کفار مکہ کیا کرتے تھے، حج تو وہ بھی کرتے تھے، ایک اللہ کو وہ بھی مانتے، لیکن کرتے کیا تھے، وہ بتوں کے ساتھ پوجا کرتے تھے۔ آج ہم کیا کرتے، آج جو لوگ اللہ نہ کرے ہم ان میں سے ہوں، لیکن آج آپ دیکھیں، آپ کے سامنے لوگ ہیں، قبروں پہ جاتے ہیں، پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں، ان سے وہ دعائیں کرانے کے لیے کہتے ہیں، جو وہ چیزیں کروانے کے لیے کہتے ہیں جو ان کے اختیار میں ہی نہیں ہے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہے۔ تو ایاک نستعین میں یہ ہے کہ کوشش ہم نہیں کرنی ہے نا، مدد اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگیں گے۔ اگر ہم کوشش ہی نہ کریں، ہم گھر میں لیٹے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں رزق دے دے، دعائیں تو اب کر ہی رہے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، نہیں، اسباب پہلے کرنے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ سے مدد مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ مدد تو نے ہی ہماری کرنی۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ دعا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی ہے کہ، اور ہم نے ہر نماز دیکھی، اس کے بغیر تو نماز ہی نہیں ہے نا۔ اگر آپ نے ایک رکعت میں یہ الحمد نہیں پڑھی تو وہ رکعت ہی باطل ہو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ہم کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا، نا کا مطلب ہوتا ہے ہم، اہدنا دکھا دے ہمیں، ہدایت دے ہمیں، صراطہ راستے کی، المستقیم سیدھے راستے۔ اب ہم اللہ تعالیٰ سے جب ہدایت مانگ رہے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میرے بندے کے درمیان آدھا راستہ ہے، اب جو بھی میرا بندہ مجھ سے مانگے گا میں اس کو نواز دوں۔ تو پھر ہمیں ہدایت کیوں نہیں ملتی؟ سوچنے کی بات ہے، ہمیں پتہ نہیں کہ ہم مانگ کیا رہے ہیں، ہمیں تو دعائیں کرنے کا طریقہ دیکھیں، وہ جو دل سے دعا اٹھتی ہے نا، جب ہم دعا کرتے ہیں، ہمیں ہمارے رب کی پہچان نہیں ہے، ہم جس کے آگے ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہوتے ہیں ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا۔ اب ذرا وہ یاد کریں جو میں نے پہلی آپ کو اگزامپل دی تھی کہ جس وقت آپ انتہائی مجبوری میں تھے
اور آپ کی کسی نے مدد کی تھی، آپ کس طرح سے اس کے سامنے کھڑے. جب آپ رب کے سامنے یوں کھڑے ہوتے ہیں نا، دعا کرتے ہیں، تو وہ جذبہ جب ہمارے اندر ہوتا ہے وہ سیدھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس پہنچ. ہدایت ایک ایسا میجک سٹون ہے جو جس بھی چیز کو اللہ تعالیٰ کی جس نعمت کو لگتا ہے نا، اس کو وہ کمال کے مقام پہ پہنچا دیتے. اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اولاد دیتے ہیں نا ہمیں، اولاد اگر ہدایت پہ نہیں ہوگی نا تو وہ ہمارے لیے ذلت کا باعث بن جائے گی. اللہ تعالیٰ اگر ہمیں رزق دیتے ہیں، اگر ہمارا کاروبار میں ترقی اور برکت دیتے ہیں، اگر وہ اللہ کے راستے پہ چلنے والا نہ ہوا، جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں حلال رزق نہ کمائے نا، وہ رزق ہمارے لیے قیامت کے دن عذاب بن جائے گا. اور اگر وہ رزق پہ ہدایت کا وہ میجک سٹون لگ جاتا ہے تو وہ رزق ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا دے. ہر وہ نعمت جو ہدایت کے بغیر ہے ہمارے لیے عذاب ہے. اسی لیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں ہمیں سکھایا کہ اللہ تعالیٰ سے مانگے اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے سیدھی راہ کی. ہم اللہ تعالیٰ سے یہ نہیں مانگ رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیسہ دے دے، اللہ تعالیٰ ہمیں بڑے بڑے گھر دے دے، کاروبار دے دے، یہ نہیں مانگ رہے. یہاں پہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں ہدایت مانگ رہے ہیں، کیونکہ اس سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے. جس کو یہ نعمت مل گئی اس کو پوری کائنات مل گئی. اس لیے جب بھی یہ دعا کریں، دیکھیے زندگی میں ہدایت ہمیں ہر لمحے ضرورت ہوتی. ہم نے کسی جاب پہ جانا ہے تب بھی ہمیں ضرورت ہے. ہمیں نہیں پتا کہ یہ جاب ہمارے لیے ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. وہاں پہ ہمیں نماز پڑھنے کا ٹائم بھی ملے گا کہ نہیں، وہ ہمیں پڑھنے بھی دیں گے کہ نہیں. فار ایگزامپل میں آپ کو دے رہی ہوں، اگر آپ بچوں کی شادی کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ شادی ٹھیک ہو جگہ پہ میں کر رہی ہوں کہ نہیں. ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہدایت دے دے، تو سیدھا راستہ بتا. دیکھیں سیدھا راستہ کون ہے؟ سیدھا راستہ ہے نا اللہ تعالیٰ. مستقیم کہتے ہیں وہ راستہ جو سیدھا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیے اگر آپ تھوڑا سا ایک یہ سیدھا راستہ، آپ اتنا سا بالکل آپ تھوڑا سا یہاں سے ہٹے ہیں نا، یہ راستہ تو سیدھا جا رہا ہے نا. یہ شروع میں تو آپ بالکل تھوڑا سا ہٹے، وہ ایسا ایسا ہٹتے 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 یہ راستہ بہت دور نکل جائے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. اس لیے کہ جو مستقیم پہ ہے نا، جس راستے پہ ہے، وہ بھی اللہ سے اسی لیے دعا کرے، بار بار دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس راستے پہ رہنے دینا. یا اللہ دنیا میں بڑی ٹیمپٹیشن ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی کئی دفعہ، اللہ تعالیٰ مجھے آپ اسی راستے پہ مجھے گائیڈ کرتے، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے. اور اس کے بعد ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں نا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اب راستہ تو مانگ لیا نا ہدایت کا، اور پھر ہم اور اس کو بتاتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وضاحت کریں کہ صراط راستہ الذین ان لوگوں کا انعمتا جن پر تو نے انعام کیا، انعمتا انعام کیا علیہم جن پر. اب لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ اس کے بعد واپس آتے ہیں اور اس کے بارے میں بات کریں گے. کہیں مت جائیے گا، سنتے رہیے قرآن میں. آپ سن رہے ہیں قرآن میری زندگی. ہم بات کر رہے تھے صراط الذین انعمت کی، کہ صراط وہ راستہ ہے، الذین وہ ان لوگوں کا راستہ، انعمتا جس پر تو نے انعام کیا. انعمتا جو ہے یہ فعل ماضی ہے. اب دیکھیے اس میں ایک بڑی حکمت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ انعام کر چکے ہیں. آج کل جو لوگ ہیں ان کا راستہ نہیں ہے ابھی یہاں پہ ہمیں کہہ رہے، کیونکہ دیکھیں جب ہم نے صراط مستقیم کی بات کی تھی نا کہ ایک سیدھے راستے پہ، اگر ہمیں نہیں پتا کہ آج ہم سیدھے راستے پہ، اللہ نہ کرے کل کو کوئی ایسی غلطی ہو جاتی ہے، ہم تھوڑا سا راستے سے بھٹک جائیں اور پھر بہت دور ہو جائیں، اور جو لوگ فالو کر رہے ہو وہ بھی ہمارے ساتھ ساتھ اسی راستے کو فالو کر رہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ لوگ جو کامیاب ہو چکے، انعام کن لوگوں پر تھا؟ جو انبیاء تھے، جو شہداء تھے، جو اولیاء تھے، صدیقین تھے، وہ اللہ تعالیٰ نے جن کو کامیاب قرار دے دیا. یہ راستے پہ چلنے والے لوگ کون تھے؟ جنہوں نے کہا کہ سمعنا و اطعنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے سنا اور ہم نے عمل کرے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانا، غیر المغضوب، غیر نہ مغضوب جن پر تیرا غضب تھا. المغضوب ہے اور جن پر تیرا غضب تھا. غضب کن پہ تھا؟ اب دیکھیے سب سے پہلے غضب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شیطان پہ تھا. کہ قوم سمود ہے، عاد ہے، وہاں سے اگر آپ دیکھتے جائے قوم نوح پہ، جس پہ اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، پورا قرآن ان کی ہسٹری سے بھرا ہوا. ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا. انہوں نے کیا کیا تھا؟ اور آخر میں آپ دیکھیں یہود کی بات آتی تو ان لوگوں کے پاس علم آیا تھا، نبی آئے تھے، ان کے پاس صحیفے تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ کے احکامات پہ عمل نہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آج ہم کیا کر رہے ہیں. کہ ہمارے پاس نبی نہیں آئے کیا؟ ہمارے پاس قرآن نہیں ہے؟ پھر ہمارے عمل میں کمی کہاں پہ ہو رہی؟ اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، کہ نہ ہی ان لوگوں کی طرح جن کو تو نے گمراہ کر دیا. اب گمراہ کو اگر اردو کا لفظ ہے، اگر آپ اس کو تھوڑا سا کھولتے ہیں نا، دیکھیں گم اور راہ، وہ لوگ جن کی راہ ہی گم ہو گئی. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس علم ہی ٹھیک نہیں آیا.
اور وہ خود عمل کر رہے ہیں لیکن ان کے پاس علم نہیں آیا. اور یہ وہ لوگ ہیں جس کے جب ہم تفسیر پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کرسچن ہیں جن کے پاس کتاب ہے. ایسے نہیں ہے کہ ان کے پاس تورات نہیں ہے لیکن ان کی کتابیں بدل گئی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس کو مینشن کیا ہے کہ ان کی علماء تھوڑے پیسوں سے آیات کو بدل دیتے. اب دیکھیے کہ ہم نے سبق کس سے لینا ہے. ہم نے سبق لینا ہے کہ وہ لوگ جو پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فیورٹ لوگ تھے, یہودی, جو جب اللہ تعالیٰ قرآن میں بار بار مینشن کرتے ہیں نا کہ یہ لوگ چنے ہوئے لوگ, جیسے آج ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو چنا, اور انہوں نے ان سے کیا غلطی ہوئی تھی؟ ان سے یہی غلطی ہوئی تھی کہ ان کے پاس علم تھا لیکن ان کا عمل اس کے مطابق نہیں تھا. اب دیکھیے شیطان نے کیا کیا تھا, ہم کیوں اس سے پناہ مانگتے؟ کیا اس نے کہا تھا کہ اس نے تکبر کیا تھا کہ میں اس کو سجدہ کروں, کہ میں اس سے بہتر ہوں؟ آج ہم کتنوں سے بہتر اپنے آپ کو, یہ ہماری انا ہی ہمیں کہیں نہیں چھوڑ. مجھے جواب دیا, میرے بچے نے مجھے جواب دیا, میری دوست نے مجھے جواب دیا, فلاں رشتے میں میری نند نے مجھے یہ کہا, میری ساس نے مجھے یہ کہہ دیا, اور اس ایک میں نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑ. اور اس دعا میں آپ دیکھیے کہ سب سے پہلے قرآن میں یہ دعا کیوں ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی پہچان کروا رہے ہیں کہ میں کون ہوں. میں الحمدللہ رب العالمین, پھر الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ اسی سے دعا کرنی ہے, اسی سے مدد مانگنی ہے. یہ دنیا کی زندگی ہے کتنی, مجھے یہ بتا, کتنے سال ہم بہت بھی جی لیا, اگر بہت بھی آپ دیکھ لیں کہ 100 سال جی لیں, جانا تو اصل میں ہم نے اپنے اصل گھر میں ہی ہے نا. جس کو سورت فاتحہ کی سمجھ آ گئی نا, اس کو پورا دین سمجھ آ گئی, اور جس کو رب کی سمجھ آ گئی اس کو تو سب کچھ ہی سمجھ آ گئی. جس کے آگے جھکنا ہے, جس کی تعریف کرنی ہے, جس کا حکم ماننا ہے. اور دیکھیے حکم, کام وہی بات ہے کہ کام تو ہم کرتے ہیں نا, لیکن اگر ہم کھانا پکا رہے ہیں, اگر ہم جاب کر رہے ہیں, اگر ہم مسکرا کے دیکھ رہے ہیں, اگر ہم صدقہ دے رہے ہیں, اگر ہر چیز ہم اللہ کے حکموں کے درمیان کریں گے تو وہ عبادت ہو جائے. صرف اتنی سی بات ہے. لیکن ہم دنیا میں اتنا, کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں سے اگر آپ بات کرتے ہیں نا کہ قرآن کی کلاس ہے, فار ایگزامپل آپ آئے, کہتے ہیں ہم بہت بزی ہیں, بہت مصروفیت ہے, انشاءاللہ کبھی آئیں گے. تو کبھی کبھی لگتا ہے اچھا یہ فالتو لوگوں کا کام ہے, پھر جو مصروف نہیں ہے نا وہ اس کلاس میں چلے جائیں. اب دیکھیے اللہ کی کتاب کو پڑھنا, اس کو سمجھنا, کیونکہ اگر تو ہم نے بچپن میں سمجھا ہوتا, اللہ کے لیے ہمارے گھر کا سچویشن ایسی ہوتی کہ ہم نے بچپن سے سیکھ لیا ہوتا تو اور بات ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے انسان کو, جب وہ سیکھنا چاہے. لیکن کبھی بھی جب بھی آپ کسی کو دعوت دیتے ہیں, آپ نے سنا ہوگا یہ لفظ کہ بھئی بڑے مصروف ہے آج کل, ابھی ٹائم نہیں ہے. تو ہمیں ٹائم نکالنا ہے, کیونکہ آخرت کا دن ہمارے اوپر آنا ہے. ہم نے جواب دینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ ہر انسان, ہر روح اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس گروی ہے, اور اس کو ہمیں قیامت کے دن چھڑائیں گے تو کیا دیں گے؟ کوئی عمل دیں گے تو ہم اپنے آپ کو چھڑوائیں گے نا وہاں سے. اس دن ہمارے اعمال صرف ہمارے ساتھ جائیں گے, کوئی کرنسی نہیں ہمارے ساتھ جانے. یہ جو اعمال ہم لے کے جائیں گے تو ہمیں ڈر یہ ہوتا ہے کہ اللہ نہ کرے اس دن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی کا حق مارا ہوگا, اگر وہ انسان ہمارے پاس آتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ اس نے میرا یہ حق ادا نہیں کیا تھا, تو ہم کیا دیں گے؟ کرنسی تو ہے نہیں ہے, تو ہم نے اپنے اعمال ہی اس کو دینے ہیں نا. تو ان میں ہم خالی ہاتھ, یہ سوچنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حکمت عطا کر. حکمت جس انسان کو مل گئی نا, اس کو سب کچھ مل گیا. کیونکہ جب ہمیں علم آ جاتا ہے نا تو ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے کہ اب ہم نے علم آ گیا تو اب ہم نے عمل کیسے. اب جب ہم عمل کرنے کے لیے نکلتے ہیں تو پھر ہمیں دنیا روکتی ہے, ہمیں ہماری اراؤنڈ جو سچویشنز ہیں اس میں ہم پھنس جاتے ہیں. اطاعت کس کی کرنی ہے؟ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں کہ اپنے والدین کی اطاعت کرو, رائٹ. لیکن اگر والدین بھی, ماں باپ ایسی بات کرتے ہیں جو اللہ کے حکم کے اگینسٹ ہے تو آپ اس کی بھی نہیں مانیں گے. ہمارے پاس تو بہانے بھی کتنے ہو جاتے ہیں نا, ہمارے میاں کو پسند نہیں ہے, ہمارے ماں باپ کو پسند نہیں ہے, ہماری اس کے اراؤنڈ جتنے بھی لوگ ہیں, ہمیں کوئی نہ کوئی ایک بہانہ مل جاتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں, آپ جہاں پہ اللہ کا حکم ہے اس کے اگینسٹ آپ کسی کی اطاعت نہیں کر سکتے, آپ نے کسی کا کہنا نہیں ماننا. یہ بڑی بات ہے, سوچنے کی بات ہے کہ ہم کتنی جگہوں پہ ہم ایسی بات کریں. اب دیکھیے جب ہم خیر سے اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں, ہم کتنی خوشیوں سے الحمدللہ, سب سے پہلے تو یوزلی ہمارے درس ہو, ہم اللہ کو تھینک یو کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے اتنا اچھا میری بیٹی کا کام کر دیا, بیٹے کا کام کر دیا. لیکن اس کے فوراً بعد کیا ہوتا ہے؟ یا تو پھر ڈانس شروع ہو جاتا ہے, اگر اس دن نہیں ہوتا تو پھر مہندیاں ہونی شروع ہو جاتی. اور پھر ہم کیا کہتے ہیں, بھئی اب مجبور ہے نا, بچے ہیں,
یہ تو میں کسی کو آپ بلیو کریں، آپ بالکل یہ نہیں سوچنا کہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں، یہ میں اپنے لیے بھی کہہ رہی ہوں، کیونکہ ہم سبھی کو بدلنا ہے نا۔ ہم کدھر جائیں گے آپ مجھے ہم کس طرح سے اللہ کی نافرمانیاں کھلے عام کرتے ہیں اور پھر ہمیں شرمندگی بھی نہیں ہوتی ہے۔ ہم کہتے ہیں یہ تو کلچر ہے نا، وہ مذہب جو مسجد میں پڑھے، نماز یا کمرے میں پڑھی، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم کریں۔ اب ہم ریگولر زندگی میں آئے ہیں تو ہم نے اپنی بھی تو اب چیزیں کرنی ہے نا، یہ ہمارا کلچر ہے، وہ ہمارا مذہب تھا، ہم نے مذہب کو اپنی زندگی سے ہی علیحدہ کر دیا، تو پھر یہ پرابلمس تو آئیں گی نا۔ پھر بچے بھی، اب تو بچے بھی ماں باپ کو کہتے ہیں کہ دے ہیو ڈبل سٹینڈرڈ، وہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ اب دیکھیے مجھے ایک جاننے والے تھے، ان سے جب میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ عائشہ میرا بچہ جو اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسے وہ ڈرگس پہ چلا گیا، تو جب بچے کو ماں سمجھاتی تھی